हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। मैं एक मरतबा फिर हाजिर हूँ आप लोगों के सामने एक नया वीडियो लेकर। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के बारे में, जो हमारे निसाब में शामिल इब्राहिम सिक्का है, जिनके मुसन्निफ़ सलाम बिन रज़्ज़ाक़ हैं। तो जैसा कि मैं बता दूं कि पिछले जो सभी चैप्टर पढ़ाई हो चुके हैं, तो आप लोग उसका नोट बनाएंगे अच्छा से। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बना ही रहे होंगे उसका नोट और मेहनत कर रहे होंगे। अब वक्त भी बहुत नज़दीक आ चुका है एग्ज़ाम को, तो आप लोग मेहनत से पढ़ें। मैं तो सभी कवर करने की कोशिश करता ही हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना ताख़ीर के वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि ऐसा हर वीडियो आपको सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों में भी शेयर करें, आप लोग मेरा सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग पिछली चैप्टर के तरीके से इस चैप्टर में भी पहले हम लोग सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के बारे में जानेंगे, जहाँ से वो ऑब्जेक्टिव आता है। और मैं तो यही कोशिश करता हूँ कि ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कुछ भी न छूटे। तो सबसे पहले है कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ की पैदाइश कहाँ हुई। तो सलाम बिन रज़्ज़ाक़ महाराष्ट्र के पनवेल में 15 नवंबर 1941 को पैदा हुए। कब हुए थे? 15 नवंबर 1941 को महाराष्ट्र के पनवेल में सलाम बिन रज़्ज़ाक़ की पैदाइश हुई। ये 2 नंबर में भी ऐसे आ जाता है कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ की पैदाइश कब और कहाँ हुई। तो हम लोग इसका जो आंसर देंगे याद रहेगा तब न देंगे, इसलिए याद कर लेंगे कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ महाराष्ट्र के पनवेल में 15 नवंबर 1941 को पैदा हुए। ये हो गया। उनकी तालीम डिप्लोमा एजुकेशन की है और मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों से 35 बरस तक उस्ताद की हैसियत से मुतल्लिक होने के बाद 1999 में वह सबकदोश हुए। यानी कि वो अपनी नौकरी से कब रिटायरमेंट हुए थे? 1999 में। कहाँ से? मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्कूलों में थे वो, तो वहाँ से 1999 में सबकदोश हुए थे। अभी भी वो जिंदे हैं और सलाम बिन रज़्ज़ाक़ फ़िलवक्त मुंबई में मुक़ीम हैं। 1964 में उनका पहला अफसाना शाये हुआ। कब हुआ था? 1964 में उनका पहला अफसाना शाये हुआ था। और मैं बता दूं कि ये जो हमारे निसाब में शामिल इब्राहिम सिक्का है, ये पूछा जाता है कि इब्राहिम सिक्का सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के किस अफसाने से माखूज है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा शिकस्ता बतों के दरमियान। क्या? शिकस्ता बतों के दरमियान, जो कि शिकस्ता बतों के दरमियान 2004 में शाये हुआ था। 2004 में। ऐसे तो सलाम बिन रज़्ज़ाक़ को बहुत सारे अवार्ड भी मिले हैं, जैसा कि 1998 में उन्हें साहित्य अकादमी तर्जुमा अवार्ड दिया गया और 2004 में शिकस्ता बतों के दरमियान किताब के लिए उन्हें साहित्य अकादमी इनाम से सरफराजा गया। ठीक है दोस्तों, तो ये थी कुछ सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के बारे में मुख्तसर मालूमात। अब हम लोग बढ़ेंगे मुख्तसर तरीन सवालात की तरफ, जिसमें सवाल नंबर फर्स्ट है कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ को किस साल साहित्य अकादमी इनाम से नवाजा गया। तो जैसा कि हम लोग बता ही चुके हैं कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ को 2004 में साहित्य अकादमी इनाम से नवाजा गया। किस लिए? शिकस्ता बतों के दरमियान किताब के लिए जो है वो तर्जुमा अवार्ड दिया गया 2004 में शिकस्ता बतों के दरमियान। किन 2 ज़बानों के अदब से सलाम बिन रज़्ज़ाक़ का अदबी ताल्लुक़ है? ये क्वेश्चन बहुत आता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा हिंदी और मराठी ज़बानों से। हिंदी और मराठी ज़बानों से जो है ना सलाम बिन रज़्ज़ाक़ का अदबी ताल्लुक़ था। सवाल नंबर 3 है कि सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के 3 अफसानों के नाम लिखिए। तो सलाम बिन रज़्ज़ाक़ के 3 अफसानों के नाम हम लोग तो लिख देंगे।
ابراہیم سکہ، ننگی دوپہر کا سپاہی، شکستہ بتوں کے درمیان جو ہے وہ 2001 افسانوی مجموعے 2001 میں وہ شائع ہوا تھا، اور 2004 میں انہیں ساہتیہ اکادمی انعام ملا تھا، وہی شکستہ بتوں کے درمیان کتاب کے لیے ہی ملا تھا۔ سمجھ گئے نا؟ سوال نمبر 3 ہے کہ سلام بن رزاق کے 3 افسانوں کے نام لکھیے۔ وہ تو ہو چکا ہے، ابراہیم سکہ، ننگی دوپہر کا سپاہی اور شکستہ بتوں کے درمیان۔ سوال نمبر 4 ہے کہ کردار اساس 4 افسانوں کے عنوانات اور ان کے لکھنے والوں کے نام لکھیے۔ تو جواب ہوگا اس کا پہلا لاجونتی راجندر سنگھ بیدی، کالو بھنگی کرشن چندر، پرومس جیلانی بانو، ابراہیم سکہ سلام بن رزاق۔ ہم لوگ یہ مختصر ترین سوالات جان چکے ہیں، اور آج کے میں اس ویڈیو میں ایک ہی چیپٹر کور کروں گا، کیونکہ آج مختصر افسانے کو ختم کر کے ہم کو اگلے دن جو آئیں گے ہم لوگ تو نئے انداز میں خط اسٹارٹ کریں گے۔ لیکن اس میں جو مجھے اچھا کوشچن لگ رہا ہے جو پوچھ سکتا ہے 3 نمبر میں، تو میں اسے آج کور کروں گا کہ اس کا جو مختصر سوالات ہے، اگر آپ کے پاس کتاب ہوگا تو آپ دیکھیں گے مختصر سوالات میں جو سوال نمبر 2 ہے کہ ابراہیم کس سے محبت کرتا تھا، تو اس کا آنسر آپ لوگ سنیں گے اور لکھیں گے۔ ابراہیم سکہ بیدار خاں دیش مکھ کی بیٹی سے محبت کرتا تھا۔ بیدار خاں دیش مکھ چونکہ سماج کا ایک دبنگ آدمی تھا، اور ابراہیم سکہ ایک معمولی بھشتی تھا جو گھر گھر پانی بھرتا پھرتا تھا، اس لیے وہ اپنی محبت کا اظہار نہیں کر سکتا ہے۔ بیدار خاں دیش مکھ کی بیٹی بھی ابراہیم سکہ سے اس قدر پیار کرتی تھی، مگر وہ بھی باپ کے ڈر سے خاموش تھی۔ یہ یاد ہی ہو گیا ہوگا۔ اس کے بعد ہے کہ اس افسانے میں کس گاؤں کا قصہ بیان کیا گیا ہے۔ کس افسانے میں؟ سلام بن رزاق کی جو افسانہ میں کس گاؤں کا ذکر کیا گیا ہے؟ ابراہیم سکہ جو افسانہ ہے، تو اس کا جو جواب ہو جائے گا، اس افسانے میں دھورن گاؤں کا قصبہ بیان کیا گیا ہے، جہاں افسانہ نگار ایک معلم کی حیثیت سے پڑھاتے تھے، اور نوکری جوائن کرنے کے دوسرے ہی دن ان کی ملاقات ابراہیم سکہ سے ہوتی ہے۔ دھورن گاؤں ایک دور افتادہ گاؤں تھا، جہاں نہ بجلی تھی نہ نل کے پانی کا انتظام تھا۔ لوگ کنویں کا پانی پیتے تھے اور نارو جیسے موذی مرض کے شکار ہو جاتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ دھورن ایک بہت ہی پسماندہ گاؤں ہے۔ ایک سوال نمبر 5 آپ لوگ دیکھ لیں گے کہ افسانہ ابراہیم سکہ کے خالق کون ہے اور یہ کس مجموعے سے اخذ کیا گیا ہے؟ تو اس کا جو صحیح آنسر ہو جائے گا کہ افسانہ ابراہیم سکہ کے خالق سلام بن رزاق ہیں۔ سلام بن رزاق مہاراشٹر کے صوبہ کے رہنے والے ہیں، اور یہ کہانی وہیں کے سماجی پس منظر میں ہے۔ یہ افسانہ سلام بن رزاق کے افسانوی مجموعے شکستہ بتوں کے درمیان سے ماخوذ ہے۔ یہ سماج کے کمزور طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی کہانی ہے۔ تو یہ تھے ہم لوگوں کے مختصر ترین سوالات جو ہمیں لگے کہ ہاں اچھا ہو سکتا ہے بتانا، تو میں آپ لوگوں کو بتا دیا ہوں۔ تو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی رکھوں گا، کیونکہ پھر اگلے دن ہم لوگ خط اسٹارٹ کریں گے، اور خط غبار خطوط سے جو ہے ابوالکلام آزاد کا، تو وہ اسٹارٹ کریں گے۔ جب تک کے لیے بائے کہنے سے پہلے میرا آپ سے ایک چھوٹا سا پھر سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگ میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیے تو پلیز سبسکرائب کر دیں، اور اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں، اور دوستوں سے بھی سبسکرائب کرواویں۔ آپ لوگوں کا ویوز نہیں آتا ہے، آپ لوگ دیکھتے نہیں ہیں ویڈیو کو، تو مجھے بہت ہی خراب لگتا ہے، کیونکہ ویڈیو بنانے میں بہت ہی محنت کرنی پڑتی ہے۔ چھوٹا سا ویڈیو بنانے کے لیے بہت ٹائم دینا پڑتا ہے، اس لیے پلیز آپ لوگ مدد کریں، آپ لوگ سپورٹ کریں۔ آپ لوگ ہی کریں گے تو کچھ ہوگا۔ جتنے لوگ دیکھتے ہیں سبھی لوگ شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کو بولیں سبسکرائب کرنے کے لیے۔ تو جب تک کے لیے بائے، پھر ملیں گے ہم لوگ اگلے ویڈیو میں ایک نئے انداز میں، اور خط کے بارے میں جانیں گے خط کیا ہوتا ہے، اور
ہمارے نصاب میں جو شامل ہے، غبار خاطر سے 3 خطوط، اس کے بارے میں اچھے سے جانیں گے ہم لوگ۔ اس کے بعد پھر نظم ہے، نظم پڑھانے کے بعد پھر تو ختم ہو جائے گا، آپ لوگ سلیبس کی ٹینشن نہ لیں۔ تو چلیے دوستو، بس آج کے لیے بائے، تھینک یو۔